ख्वाजा फरीदुद्दीन गंज शकर मसूद रहमतुल्लाह तआला तशरीफ फरमाए। कवाल आ गया ना ओदा अबू बकर कवाल आया भी वो बदायून विचों इंडिया विचों आन के चंद शेर सुनाए। हजूर बाबा जी हजूर ज़ोदुल अंबिया खुश हो गए। आप जान लगा कवाल तुसा कहा मेरे निके निके बच्चे ने कुछ दियो मैंने। अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आपको मौलवियों की सुनाई गई 5 कहानियाँ सुनवाने जा रहा हूँ जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। इतने बड़े बड़े झूठ हैं कि एक झूठ को 100 आदमी भी मिलकर नहीं उठा सकते। ये दीन बयान किया जा रहा है और लोगों को हिदायत का सामान मुहैया किया जा रहा है। जो मिंबर कुरान और सुन्नत सुनाने के लिए था वहाँ पर बाबों की कहानियाँ सुनाई गईं और लोगों को गुमराह किया जा रहा है। सबसे पहले सुनते हैं कहानी नंबर 1। हजरत फारूक आज़म एक दिन बैठे थे तो वो सूरज की जो तपिश थी ना, सूरज की किरणें निकली और उसकी तपिश और हिद्दत से आपकी पुश्ते मुबारक को लगा के गर्मी महसूस हो रही है। हजरत फारूक आज़म रजी अल्लाह अन्हु, जब हजरत फारूक आज़म रजी अल्लाह अन्हु की पुश्ते मुबारक पर सूरज की तपिश महसूस हुई, आपने यूं गुस्से की निगाह के साथ सूरज को देखा। सूरज बेनूर हो गया, सूरज की रोशनी खत्म हो गई। मेरे आका किसी और मजलिस में जलवागर थे तो कहने लगे सिहाबा या रसूल अल्लाह, लगता है क़यामत कायम हो चुकी है, क़यामत आ चुकी है। जब सूरज बेनूर हो गया तो बचता क्या है? जिब्रील आए, या रसूल अल्लाह क़यामत नहीं आई लेकिन क़यामत से कम भी नहीं आई है। क़यामत भी नहीं आई लेकिन क़यामत से कम भी नहीं आई है। हुआ क्या है? फरमाया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके गुलाम हजरत फारूक आज़म को जलाल आ गया है और उस जलाले फारूक आज़म को, उसकी तपिश को वो डर गया, उसकी रोशनी कफूर हो गई। अब हल क्या है? महबूब पूछ रहे। कौन पूछ रहे? महबूब पूछ रहे हल क्या है? सरकार ने मौला फारूक आज़म को बुलाया और बुलाकर फिर सुलह कराई सूरज से। कहानी नंबर 1 में ये मौलवी साहब घबराए भी नहीं, इन्हें थोड़ा सा पसीना भी नहीं आया कि मैं इतना बड़ा झूठ एक सहाबी पर बांध रहा हूँ कि एक सहाबी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सूरज से नाराज़गी बनी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी आपस में सुलह कराई। दलील का भी कोई मुतालबा नहीं करता। आज कहीं कोई नौकरी करने जाए तो लोग सनद मांगते हैं, आज कहीं कोई जाए तो लोग दलील मांगते हैं, लेकिन ये दीन इतना लावारिस है कि इसके लिए कोई सनद और दलील की ज़रूरत ही नहीं। जिसके मुंह में जो आए वो किसी पर भी बहतान और इल्ज़ाम तराशी करके पेश कर दे। चलते हैं कहानी नंबर 2 की तरफ। जितना गौसे आज़म फरमाते हैं, मेरे इलाके से काफिला जाने लगा हज को। कहाँ? ऊंची। लोग जमा होके पैदल ऊंट घोड़ों पे सफर होता था उस जमाने में। 6-6 महीने लगते थे, लोगों को ज्यादा लगते थे, साल लगते थे। गाल बड़ी लतीफ है यार, गाल समझे। आज की तरह तो नहीं ना कि 4-6 घंटे में पहुंच गया। माँ के पास आया, अम्मा लोग जा रहे हैं हज को, मुझे भी इजाजत दो। माँ ने कहा, यह तुम्हारे पढ़ने की उम्र है। फरमाते मेरी आंखों से आंसू आने लग गए। काफिला नजर आ रहा था, फिर उनकी धूल, मेरी आंखें आंसुओं से भर गईं। फरमाते मैंने आंखें साफ की तो अब मेरे सामने काफिला या उसकी धूल नहीं थी, काबा मेरे सामने था। अल्लाह ने गोया क्या फरमाया? तू अब्दुल कादिर है, मैं अल कादिर। अल कादिर के माने जो सब कुछ कर सकता है। तू अब्दुल कादिर है, मैं अल कादिर हूं। तूने आना चाहा, मां ने आने नहीं दिया, मगर तू प्यारा है, तूने ख्वाहिश की है। मैं अल कादिर हूं, तू काबे नहीं आया, मैं काबे को तेरे पास भेज देता हूं। फरमाते मैंने सारा मंजर वहीं से देखा। ये उस वक्त की शान है, अभी कम सिन है। अभी फिर वो वक्त भी आया जब आप गौसियत के मकाम पर फाइज हुए। फरमाया काबा मेरे हुजरे का तवा। कहानी नंबर 2 वाले मौलवी साहब कोकब नूरानी साहब हैं, जो कि अपने पीर गौसे आज़म का शान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी बढ़ा रहे हैं और कह रहे हैं कि काबा सामने कर दिया गया। अगर काबा सामने करना होता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किया जाता, उन्हें तवाफ़ और हज करने के लिए मदीने से सफ़र न करना पड़ता और मक्का न आना पड़ता। अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए काबे को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने नहीं किया गया तो इनका शान नबी से भी ज़्यादा हो गया कि काबा इनके सामने आ गया। और आगे बहुत बड़ा झूठ ये बोल रहे हैं कि काबा गौसे आज़म के हुजरे के गिर्द तवाफ़ करता है। चलते हैं कहानी नंबर 3 की तरफ। ख्वाजा फरीदुद्दीन गंज शकर मसूद रहमतुल्लाह तआला तशरीफ फरमाए। कवाल आ गया ना ओदा अबू बकर कवाल आया भी वो बदायून विचों इंडिया विचों आन के चंद शेर सुनाए। हजूर बाबा जी हजूर ज़ोदुल अंबिया खुश हो गए।
آپ جان لگا کمال تو کہا میرے نکے نکے بچے نے کچھ دے ہو میں بابا صاحب کے پاس کھجور کی گٹلیاں تھیں 8 پڑی ہوئی این پڑیاں پھوک ماری دے دیتیاں اس آگے انہیں گٹلیاں نہ لکے ہوئے گا میں انہوں جا کے زمین وچ گڈوں گا پھر وہ وڈیاں ہون گیاں 100 سال تک جناب انہوں دا پھل آوے گا اے بادشاہ میں تو مر جاؤں گا میرے نکے نکے بچے میں کیتی گل بچیاں دی تساں دے دیتیاں گٹلیاں آپ فرمایا کالا نہ پاؤ ہاتھ کھول کالا چوکھا نہ پاؤ ہاتھ کھولو ویکھ تے صحیح کملیا تے جنوں ہاتھ کھولیا تے وچ گٹلیاں سونے دیاں بابا کیتا کی ہے۔ کہانی نمبر 3 والے بغدادی صاحب نے اتنی لمبی چھوڑی ہے کہ لپیٹنا مشکل لگ رہا ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ہاتھوں میں گٹھلیاں کھجور کی تھیں لیکن کہا کہ ہاتھ کھولو اور وہ سونے کی بن گئیں۔ نبیوں کے تو معجزات سنے تھے، ان بابوں کے معجزات کوئی عجیب سی بات ہے، دماغ تسلیم نہیں کر رہا۔ کہانی نمبر 4 کی طرف چلتے ہیں۔ عبدالقادر جی امی ایک سوال ہے میرا بچپن سے۔ کہا کیا؟ ایک بات بتاؤ، میں تمہیں گود میں کھلاتی تھی لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا تم چھلانگ لگاتے تھے تو کدھر چلے جاتے تھے؟ دودھ پینے کی عمر میں کہاں جاتے تھے؟ مسکرا کے کہنے لگے ماں جب چھلانگ لگاتا تھا تو میں سورج کے اندر چلا جاتا تھا۔ ماشاءاللہ، سورج کے اندر جو لاکھوں کلومیٹر دور لاکھوں میل دوری سے جلا دے آدمی کو، وہ سپاہ کہتے ہیں مگر میں دودھ کی عمر میں نا اس کے اندر چلا جاتا تھا۔ مسکرا کے کہنے لگے بیٹے عبدالقادر اب بھی جا سکتے ہو؟ کہنے لگے ماں وہ تو بچپن تھا، اب عبدالقادر کی جوانی ہے۔ وہ بچپن تھا اب جوانی ہے، کہا جا سکتے ہو؟ کہنے لگے ماں اب سورج میں اتنی طاقت نہیں جو عبدالقادر کو اپنے اندر سنبھال لے، بلکہ آج عبدالقادر کا عالم یہ ہے ایسے 70,000 سورج بھی ہو تو سارے کے سارے عبدالقادر کے سینے میں دفن ہو سکتے ہیں۔ کہانی نمبر 4 میں ایک ولی کی کرامت بیان کی جا رہی ہے کہ وہ بچپن میں نظر نہیں آتے تھے، غائب ہو جاتے اور ماں پوچھتی کہ کہاں چلے گئے تھے تو کہتے کہ میں سورج میں چلا گیا تھا، اور جب جوان ہوئے تو کہنے لگے کہ 70,000 سورج اب میرے اندر سما سکتا ہے، سورج کے اندر یہ سکت اور طاقت نہیں کہ عبدالقادر کو اپنے اندر سما سکے۔ کتنا بڑا جھوٹ ہے۔ چلتے ہیں کہانی نمبر 5 کی طرف۔ تو جہاں علماء کا علم کام نہیں آتا تھا وہاں میرے پیر کی دستگیری ہوتی تھی۔ ایسے دستگیری غوث اعظم کے زمانے میں ابو مظفر ایک بہت بڑے تاجر تھے، تجارت کرتے تھے اور کسی اور کے مرید تھے۔ ہر آدمی اپنے پیر کے پاس جا کے اجازت لیتا ہے، سرکار میں جا رہا ہوں، اجازت دیجیے، دعاؤں میں جانا۔ کاروبار شروع کرنے سے پہلے ابو مظفر کے پاس آئے، ابو مظفر اپنے پیر کے پاس گئے تو پیر آنکھ بند کر کے بولے ابو مظفر جان بھی جائیں گی مال بھی جائیں گا، سفر پہ مت جا۔ ارے بولے سرکار لوگ تیار کھڑے ہوئے ہیں، قافلہ تیار ہے، میرے بھروسے پہ تو سب تیار ہوئے۔ بولے میں جو دیکھ رہا ہوں وہ بول رہا ہوں، لوہے محفوظ دیکھ کے کہہ رہا ہوں کہ جان بھی جائیں گی مال بھی جائیں گا۔ مایوسی کے عالم میں جا رہے تھے، بڑے پیر ادھر سے آ رہے تھے۔ بولے ابو مظفر مایوسی تیرے چہرے پہ کیوں ہے؟ بولے یا غوث میں فلاں کا مرید ہوں، پیر سے اجازت لیا تو بولے جان بھی جائے گی مال بھی جائے گا۔ تو غوث اعظم نے آنکھ بند کر کی، فرمایا کہ جا سفر پہ جا، عبدالقادر تیری جان و مال کا ضامن ہے۔ بولے عبدالقادر تیری مال اور جان کا معاملہ۔ اب جب انہوں واپس آئے تو واقعہ ہوا کہ خواب میں انہوں نے خواب میں دیکھا کہ ڈاکو آ کے لوٹ لیے، گلا کاٹ دیا، مال لوٹ لیا، یہ خواب دیکھے۔ اب بغداد جب واپس آئے کما کے اب پریشان ہے کہ پیر کے پاس جاؤں کہ پیرانے پیر کے پاس جاؤں۔ پیر بولے جان بھی جا رہا مال بھی جا رہا۔ اب پیرانے پیر بولے عبدالقادر تیری جان و مال کا محافظ ہے، حفاظت کرتا جا۔ تو ان کے پیر آئے، بولے مظفر میں نے لوہے محفوظ دیکھ کر کہا تھا کہ تو جو خواب دیکھا تھا کہ ڈاکو لوٹے ہیں گلا کاٹے ہیں وہ واقعہ تیرا بیداری میں ہونے والا تھا۔ عبدالقادر جیلانی نے اللہ سے کہہ کر اس واقعے کو خواب میں تبدیل کرا دیا۔ کہانی نمبر 5 والے مولوی صاحب نے تو ایک ولی کو خدا کے ساتھ برابر لا کر کھڑا کر دیا، اور لوہے محفوظ میں تو صرف اللہ ہی جان سکتے ہیں کہ کیا کچھ موجود ہے، کوئی بھی نہیں جان سکتا۔ لیکن وہ ولی جو ہیں انہوں نے لوہے محفوظ سے دیکھ لیا کہ ایک شخص کے ساتھ یہ مسئلہ ہونے والا ہے، اور پھر انہوں نے حقیقت کو خواب میں بدل دیا، اور خواب میں تو اس کو نقصان ہوا لیکن حقیقت میں وہ بچ گئے۔ دوستو میرا آپ کو یہ ویڈیوز دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ ان کہانیوں کو حقیقت مت سمجھیں اور ان کی پیروی مت کریں، اور یہ ان کو دین مت بنائیں، اور یہ نہ سمجھیں کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے۔ یہ ان لوگوں کی من گھڑت کہانیاں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن دیا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں سنت عطا کی تاکہ ہم اس کا مطالعہ کریں
کریں، اس پر عمل کریں اور صراط مستقیم پر چلیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ بابے نہیں دیے، اللہ تعالیٰ نے یہ واقعات ہمارے لیے مشعل راہ نہیں بنائے، اللہ تعالیٰ نے حکایات کو صراط مستقیم نہیں بنایا۔ یہ صرف اور صرف گمراہی پر مبنی باتیں ہیں اور من گھڑت باتیں ہیں۔ اگر آپ صراط مستقیم چاہتے ہو، سیدھا رستہ دیکھنا چاہتے ہو، تو آپ کو قرآن و سنت کا مطالعہ کرنا پڑے گا، تبھی آپ کو سیدھا رستہ ملے گا۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ کی گئی محنت اور ہماری یہ خوبصورت کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔